من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله مولانا العظيم. واجب الاحترام عزیز دوستو اور میری پیاری بہنوں، ظاہر ہے کہ یہ ایک بہت ہی اچھی ایک پروگرام کی مجلس چل رہی تھی اور آپ لوگ بھی اس میں بے چین ہوں گے کہ اس مجلس کا جو مزہ تھا، ہم نے درمیان میں آ کے اس وقت تھوڑے سے اس کے مزے کو ہم نے کم کر دیا. بہت دیر سے میں اس پروگرام کو دیکھ رہا ہوں اور بہت موقع ملتے ہیں اپنے بھائیوں سے کچھ کہنے کا، بہت کم اتفاق ہوتا ہے کہ میں اپنی بہنوں کے سامنے کوئی بات، کوئی دل کی تڑپ رکھوں اور ان کا جو تعاون اس ادارے کو مل رہا ہے اس پر ان کو مبارکباد دوں. یہ اللہ کا بہت ہی فضل اور احسان ہے. اس لیے یہ بات یاد رکھیں کہ میری آج کی جو مختصر سی گفتگو ہے وہ میں اپنی بہنوں سے کرنا چاہتا ہوں. بہت ہی مبارک ہو آپ کہ اللہ نے آپ کے دل میں یہ تڑپ پیدا کی کہ آپ اپنے بچوں کی تعلیم کی جہاں آپ کو فکر ہوئی، وہاں اس بات کی فکر ہوئی کہ آپ کے بچے ایسے ادارے سے جڑ کر تعلیم حاصل کریں کہ جہاں ان کے ایمان کا بھی تحفظ ہو. سب سے بڑا ہمارے لیے، سب سے بڑی ترقی ہماری زندگی، ہماری کامیابی، ہر ایک چیز ہمارے لیے سب سے بڑھ کر اگر کوئی چیز ہے تو ہمارا ایمان کے ساتھ جینا ہے، ایمان کے ساتھ مرنا ہے. مجھے بہت ہی افسوس، ایک مجلس میں میں پہنچا جہاں انہوں نے مجھے بلایا تھا اور میں نے ایک پروگرام کو دیکھا. تھوڑی دیر کے لیے دل پر ایک بڑی چوٹ لگی کہ ایک بہت معصوم سی بچی، بہت خوبصورت سی اور بڑی معصوم سی بچی جس کے چہرے پہ بڑی معصومیت چھلک رہی تھی اور اس مجلس میں اس کی والدہ ساتھ موجود تھی اور ڈسکو بج رہا تھا اور لائٹ کے اوپر وہ بچی ڈانس کر رہی تھی. مجھے اس وقت بے حد افسوس ہوا کہ آج یہ بچی اتنی معصوم ہے کہ اس کو نہیں معلوم کہ اس کے یہ پیروں کا تھرکنا اس کی ماں کے لیے، اس کے باپ کے لیے، اس کے گھرانے کے لیے، اس بچی کو کیا معلوم. اس کی جو تربیت کی جا رہی ہے، مجھے بے حد افسوس ہوا. خیر میں نے ایک نگاہ اس طرف دیکھا، انہوں نے اس بات کو محسوس کر لیا اور اس وقت اس چیز کو انہوں نے روک دیا. مجھے اس وقت بے حد خوشی ہے اور میں اپنی ان بہنوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں. اللہ نے انہیں یہ توفیق دی کہ وہ اپنے ان بچوں کو ابھی سے یہ تعلیم دے، ابھی سے یہ فکر کرے. سب سے بڑھ کر ہمارے لیے کوئی چیز ہے تو ہمارا ایمان ہے. ساری تعلیم ہمارے لیے ہے اور تعلیم بہت ضروری ہے، عصری علوم بھی ضروری ہے. میرے چھوٹے چھوٹے بچے اور چھوٹی چھوٹی بچیاں، ملت کے اندر ایسی ڈاکٹر نہیں، ایسی نرسوں کی بھی ضرورت ہے. شرعی اعتبار سے جہاں مسائل ہیں وہاں یہ ہے کہ ایک دوسرے مذہب کی
ڈاکٹرنی کے سامنے اگر ضرورت نہ ہو تو اپنے جسم کو ایک ایمان والا نہیں کھول سکتا, ایک ایمان والی نہیں کھول سکتی, لیکن یہ ہماری مجبوری ہے, ہمارا دل اندر سے یہ تڑپتا ہے. ہماری بیٹیاں ایسی ہونہار ہوں, ہماری بیٹیاں ایسی قابل ہوں کہ جب وہ جائیں کہیں جائیں اور سب کچھ ممکن ہے, اسی حجاب کے اندر رہ کر, اسی دین کے اندر رہ کر یہ بتا دیا میری چھوٹی چھوٹی سی یہ بچیاں, میرا دل یہ چاہ رہا تھا اس پروگرام کو دیکھ کر کہ میں دوڑتے ہوئے آؤں اور اپنے ان لاڈلوں کو, اپنی ان بچیوں کو سینے سے لگا لوں. میں بتا دیا انہوں نے نہیں, برقعے کے اندر رہ کر بھی, دین کے ساتھ رہ کر بھی وہ مائیں جو برقعے کے اندر ہیں وہ بھی اپنی بچیوں کی ایسی تربیت کر سکتی ہے کہ جو جن کو قرآن میں پڑھا سکتی ہے, حدیث میں پڑھا سکتی ہے, جن کو سائنس کا بھی اتنا علم دے سکتی ہے, جن کی انگلش بھی اتنی اچھی کر سکتی ہے, ہر میدان میں تیار کر سکتی ہے. اللہ نے آپ کو بڑی صلاحیت دی ہے, میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں. اور یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جو آپ آج اپنی گودوں میں تیار کر رہے ہو, جو امت کا سرمایہ ہے, یہ بچیاں جب آگے بڑھیں گی اللہ ان کی گود سے ایسی نسلیں نکالے گا کہ جن کو یہ فکر ہوگی کہ یہ بچیاں وہ بچیاں بنے, ان کی گود میں پلنے والے وہ بچے بنے کہ یہ اپنی والدہ کے قدموں کو چوم کے یہ کہے کہ امی آپ کے قدموں کے نیچے تو جنت ہے, یہ اپنے باپ کے لیے دعائیں کرنے والی بنے. یہ چھوٹے چھوٹے بچے اور ساری آج اس وقت میں وہ حالات چل رہے ہیں, آج زمانہ اس روش پہ چل رہا ہے, ہم سے ہمارا ایمان چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے. کتنے کتنے ایسے فسادات اٹھ رہے ہیں, کیسے مراحل سامنے آ رہے ہیں ہر روز. آج یہ ہم بہت بڑا ایک, ہمیں اس بات کو مجھے کہتے ہوئے شرم بھی آتی ہے اور مجھے کہتے ہوئے افسوس بھی ہوتا ہے, ایک بڑا طبقہ ایمان والی بچیوں کا, بیٹیوں کا غیروں کے ساتھ کھڑا ہے, غیروں کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہے, ہم روک رہے ہیں, رکنے کو تیار نہیں ہے. یہ کیا وجہ تھی؟ یہ آنے والی نسلوں میں ہمارے بوڑھوں نے اس بات کی فکر نہ کی تھی, انہوں نے یہ چاہا تھا ہماری بیٹی قابل بن جائے, ہماری بیٹی ڈاکٹر بن جائے, ہماری بیٹی انجینئر بن جائے. وہ سب کچھ بن گئی لیکن وہ نہ بن پائی کہ جو اما عائشہ کے, وہ نہ بن پائی کہ جو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے قدموں پہ جان نچھاور کرنے والی ہو, وہ نہ بن پائی جو ام سلمہ کا کردار اپنے سامنے رکھنے والی ہو, وہ نہ بن پائی جو حضرت زینب کا کردار اپنے سامنے رکھنے والی ہو. میری محترم بہنوں, میں تمہیں اس بات کے لیے بہت مبارکباد دیتا ہوں, یاد رکھیے آپ جتنی چیزیں میری یہ چھوٹی چھوٹی ننی بچیوں نے اور جو یہاں اساتذہ نے, اور میں جو ان میڈموں کا بہت شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ان چھوٹی چھوٹی بچیوں کی اتنی اچھی ان انگریزی کے ساتھ بلکہ جو تربیت کی ہے, اللہ ان کو جزائے خیر دے کہ انہوں نے ان کے دین کی فکر بھی کی ہے. ہمارا یہ ریاض العلوم کا یہ مقصد ہے, یہ ایم اے بی ایف اکیڈمی, یہ ہم آپ کے سامنے بارہا کہہ چکے, ہمارا مقصد یہ ہے ہمارے بچے دنیا کی تعلیم میں بھی میدان میں آگے ہوں. الحمدللہ جو نتائج جو پچھلے امتحانات کے نکلے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, انشاءاللہ آگے جو, اس لیے ہمیں یقین ہے کہ جب آپ اپنے بچی کی تعلیم, آپ اپنے معصوم کی تعلیم کو دیکھتے ہوں گے. میرے بھائیوں سے بھی یہ گزارش ہے, میں اپنی بہنوں سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں, جب آپ ان کی تعلیم کو دیکھتے ہوں گے اور جب آپ اپنے اس لاڈلوں کے لیے دعا کرتے ہوں گے تو آپ کے ہاتھ ضرور اٹھ کے یہ کہتے ہوں گے اے اللہ اس اسکول میں بھی برکت عطا فرما, کیونکہ اس کا مقصد یہ ہے. ہمارا مقصد صرف اور صرف مقصد یہ ہے, ہماری بیٹیاں, ہماری یہ بچیاں جتنی دنیا کے معاملے کے اندر ہونہار ہو کے نکلے, اللہ ان کے ایمان کو خوب سلامت رکھے, خوب برکتوں سے نوازے, ان کی برکتیں آپ کو دے, ان کی برکتیں ان کے والد کو دے, ان کی برکتیں ان کے دادا دادی, ان کے نانا نانی کو دے. اور یہ برکتیں آپ کیا سمجھ رہے ہیں, یہ صرف آپ کا یہ پڑھا لینا, یہ دین کے ساتھ, یہ عصری علوم کے ساتھ دینی تعلیم پڑھا لینا, میں انشاءاللہ یقین سے کہتا ہوں کہ جب میدان حشر ہوگا
اور جب یہ بچیاں جائیں گی اور ان کے ساتھ ان کے والدین جنت میں جائیں گے اس لیے جنت میں جائیں گے کہ آپ نے آپ کی بیٹیوں کی تعلیم کی فکر کی تھی. عصری علوم بھی ہمارے یہاں بہت ضروری ہے اور دینی علوم بھی ضروری ہے. اللہ کا شکر ہے ان دونوں کو ایک ساتھ لے کے چل رہے ہیں. میں اپنی ان چھوٹی چھوٹی بچیوں کے پروگرام کو دیکھ کے بہت خوش ہوں. مجھے اس وقت کوئی بات آپ سے کرنا نہیں تھی لیکن مجھے معلوم ہوا کہ بہت ساری میری بہنیں ہیں جو آج آئی ہیں, ہو سکتا ہے کہ کل میری بات کو نہ سن سکے. آج میں ان کو یہ پیغام دیتا ہوں اور آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس ادارے کے لیے ہمارے لیے اس بات کی دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو ہر روز چمک عطا فرمائے اور دین کی یہاں سے دعوت چلے اور یہاں ہماری اپنی بچیوں کے لیے. اللہ سے ہم بار بار دعا کرتے ہیں. میں ایک بات بہت مجھے نہیں کہنا چاہیے اس مجمع میں کہتا ہوں, میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ بے جب دعا کرتا ہوں میں اپنے لیے جب دعا کرتا ہوں, اپنی اولاد کے لیے دعا کرتا ہوں, اپنے اہل عیال کے لیے دعا کرتا ہوں, میں اس وقت میرا اللہ گواہ ہے نہ میں اپنے مدرسے کے اسٹاف کو بھولتا ہوں, نہ بچوں کو بھولتا ہوں, نہ میں اپنے اسکول کے اسٹاف کو اور نہ ان چھوٹے چھوٹے آپ کے معصوم بچوں کو بھولتا ہوں. اللہ سے میری یہ دعا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوب برکتوں سے نوازے اور خوب توفیق دے کہ آپ کے یہ بچے دین دنیا دونوں کے اندر خوب ترقی کریں اور جب دنیا سے جائیں تو وہاں یا کہا جائے یا یہ تو النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ, چلو اللہ کی جنت کی طرف چلو. تم دنیا کے اندر بھی بہت کامیاب تھے, آخرت میں بھی بہت کامیاب ہو. تم نے اللہ کی رضا کے لیے دنیا کہیں جا رہی تھی, تم ایمان کی طرف دین کی طرف جا رہے تھے. میری بہنوں میری بیٹیوں بہت مبارک ہو تمہیں. یہ تمہارے بچوں کا پروگرام, اللہ اسے دنیا اور آخرت میں تمہارے